السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم محترم ناظرین, جب ہم کسی کے یہاں مہمان جائے, دعوت کھانے کے لیے جائے تو دعا یہ پڑھ لینی چاہیے. یہ دعا پڑھنے سے پہلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت اور حدیث پر عمل کرنے کی نیک توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں یہ جو حدیثیں ہے, یہ جو دعائیں ہیں, صحیح طریقے سے پڑھنے کی نیک توفیق عطا فرمائے. میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو سبسکرائب کیجئے, اور جو ہم نے دعا کی ہے اس کو آمین کہہ کر کمنٹس باکس میں آمین کیجئے. جب کسی کے یہاں ہم دعوت کھانے کے لے جائیں, مہمان بن کر جاتے ہیں, تو یہ دعا پڑھیں. اللہم اطعم من اطعمنی وسقی من سقانی. اللہم اطعم من اطعمنی وسقی من سقانی. اے اللہ, جس نے مجھے کھلایا تو اسے کھلا, اور جس نے مجھے پلایا تو اسے پلا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرنا چاہیے, جو ہمیں کھلاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے رزق میں برکت عطا فرمائے, اس کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اچھے سے اچھے کھلائے اور اچھے سے اچھے پلائے. میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے اس چینل کو لائک کیجئے, شیئر کیجئے, سبسکرائب کیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.